السلام علیکم دوستو، اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو لال بٹن پر ضرور کلک کریں اور بیل بٹن پر کلک کریں تاکہ ہماری ہر روز نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے۔ شکریہ۔ وہ سنتا ہے سب کی دعا کر تو دیکھو تم اپنے نصیب آزما کر تو دیکھو وہ سنتا ہے سب کی دعا کر تو دیکھو تم اپنے نصیب آزما کر تو دیکھو اپنے نصیب آزما کر تو دیکھو سیاہی گناہوں کی دھل جائے دل سے تم آنکھوں سے آنسو بہا کر تو دیکھو سیاہی گناہوں کی دھل کر تو دیکھو وہ ہے حی قیوم شہرگ سے نزدیک مصیبت میں اس کو بلا کر تو دیکھو مصیبت میں اس کو بلا کر تو دیکھو وہ اللہ تم سے محبت کرے گا نبی سے وفا تم نبھا کر تو دیکھو وہ اللہ تم سے محبت کرے گا نبی سے وفا تم نبھا کر تو دیکھو زمین کی تمہیں بادشاہی ملے گی علم لا الہ کا اٹھا کر تو دیکھو زمین کی تمہیں بادشاہی علم لا الہ کا اٹھا کر تو دیکھو زمین کی تمہیں بادشاہی ملے گی علم لا الہ کا اٹھا کر تو دیکھو خدا خود خریدار ہوگا تمہارا شہادت کے بازار جا کر تو دیکھو خدا خود خریدار ہوگا تمہارا شہادت کے بازار جا کر تو دیکھو مہکنے لگے روح دل شاد ہوگا کلی ذکر رب کی کھلا کر تو دیکھو مہکنے لگے روح دل شاد ہوگا کلی ذکر رب کی کھلا کر تو دیکھو شاہد تلال آ شعروں کا گلشن ہے شاہد
भरो झोलियां मुस्कुरा कर तो देखो, भरो झोलियां मुस्कुरा कर